السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہو میرے یوٹیوب چینل. آج صبح ہو گئی, عبداللہ جانی میرے ساتھ ہے. چھوڑ دینا. اچھا عبداللہ جانی, موسم بہت مزیدار موسم ہے آج. ہاں عبداللہ, ماشاء اللہ زبردست موسم ہے. صبح صبح نکلے ہوئے, صبح تازہ ہوا کی سیر کر رہے ہیں, بہت مزہ آ رہا ہے. وہ تو کھلے میدان میں آئے ہوئے ہیں, آگے کام چل رہا ہے, اس کی طرف جاتے ہیں, دیکھتے کہ کیا ہو رہا ہے. ابھی گند میں بڑے ہو گئے, دیکھیں یہ دیکھ گندم. یہ لوگ دوائی ڈال رہے ہیں کیونکہ ابھی نہر ہے نہیں, پیٹر اسٹارٹ کرتے ہیں. سر شاہی نہیں اسٹارٹ کیجیے, ان کی پیٹر نہیں اسٹارٹ ہو رہی. آ جا دیکھتے ہیں عبداللہ, ہمارا زور اچھا نہیں ہے بھائی. ہاں دیکھتے فیٹر اس کو سٹارٹ نہیں ہوتا ہے لوگوں سے یار. عبداللہ جان کو بلا رہا ہوں. مجھے یار نہیں چھوڑتے ہو, دیکھے پورے محلے میں تمہارا زور زیادہ ہے. ہاں اچھا دیکھتے ہیں یہ کیسے دوائی ڈال رہے ہیں. پورش پورش کیم ڈیزل دی ڈیزل نہ دی رانی نا آغا دی پاکستانی دی فاول نا آغا چل دی چر دی کولو نا پسن جاری پتا ہمار دین رو خایا دا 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 کا وچھا لولی تو شاٹ شاٹ دا بولی چلے اسٹارٹ کر دیا یہ بد ہاں
عبد الله هذا چلتے کیا کر ها بس عبداللہ جانی نے پیٹر اسٹارٹ کر دیا ہاں عبداللہ کیونکہ یہ اچھا گانا ہے ماشاء اللہ کل کا بہت مزیدار گندم ہے ایک نمبر گندم ہوا ہے ہاں دیکھ ان کو رچا پریشد عبداللہ جانی عبداللہ دیکھ عبداللہ شاید خفا ہو گیا ہم سے ٹک ٹاک ویڈیو میں پھر کھڑی ہوا دے یوٹیوب میں ڈاؤن لوڈ کر راش بولا بینچ ساتھ میں نرمان استے راش بس آپ میرے ویڈیو دیکھا کر لائک کر شیئر کر دیکھنے کے لیے شکریہ عبداللہ لائک سبسکرائبر کرو